बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द नॉवेल्स एवर प्राइड। आवाज़ की दुनिया में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज जो नॉवल हम आपके लिए लेकर आए हैं वो है मौसमी, जिसकी मुसन्निफ़ा हैं राखी चौधरी। और उम्मीद करते हैं उर्दू नॉवेल्स एवर प्राइड के तमाम नॉवेल्स की तरह आपको ये नॉवल भी बहुत पसंद आएगा। मुगीर ने कुछ मनाजिर आगे पीछे किए। वो मौसमी के मुख्तलिफ तासुरात को समझकर अपने निकाह के वक्त के तासुरात पढ़ना चाहता था। मूवी वाले ने निकाह से कबल भी इसकी रिकॉर्डिंग की थी। हर कोई अपनी अपनी तैयारी में मसरूफ था। मौसमी गोल्डन लहंगे में अपने बेड पर बैठी थी। वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। मूवी वाला थोड़ी बहुत रिकॉर्डिंग करके मौसमी की मनचली सहेलियों के अजीब व गरीब पोज रिकॉर्ड करने लगा। इन पोजों की रिकॉर्डिंग के वक्त मौसमी की झलक भी थी। वो अपने बेड पर घुटनों के गिर्द बाजुओं का हल्का बनाए गुमसुम उदास बैठी थी। मुगीर ने जूम करके देखा। आस्तीन कोहनी तक खत्म थी। आगे कलाई तक सोने की कंगन और चूड़ियां भरी थी। मुगीर की निगाह इसके सफेदा पैरों पर गई। वहां एड़ियों तक मेहंदी के नक्श दमक रहे थे और सोने की पाजेब चमक रही थी। फिर मुगीर ने गौर से देखा। दूसरे पांव तक सोने के जेवरात में लदी थी। इतना सोना देखकर किसी की भी नीयत भर सकती थी। शायद इन गहनों के हसूल के लिए किसी ने मौसमी को उठा लिया हो। वो सोच में पड़ गया। फिर कुछ देर बाद उसने मौसमी के इस घुटनों के गिर्द बाजुओं का हल्का बनाए पोज को देखा। मौसमी निकाह के जोड़े में बेहद खूबसूरत लग रही थी, मगर फिर भी कुछ कमी थी। उसने मूवी रिवर्स की और मौसमी की मन चली सहेलियों से पहले वाला मौसमी का निकाह के जोड़े वाला पोज देखा। ये पोज भी बहुत खूबसूरत था, मगर कहीं कुछ कमी थी। उसकी मुस्कुराहट गायब थी। एक अजीब सी मायूसी और दर्द सा था उसके चेहरे और वजूद पर छाया हुआ। मुगीर ने इस परी सी लड़की की उदासी देखी न गई। उसने वीडियो ऑफ कर दी। वीडियो से कोई सुराग तो ना मिला था, मगर जो भी सामने आया था इसे नज़रअंदाज करना नामुमकिन था। मौसमी के सोने के जेवरात और इसकी निकाह के मौका पर मायूसी कई सवाल पैदा कर रही थी। शहनाज की जान निकल रही थी। 6 बजने में सिर्फ आधा घंटा बचा था। उसने तकरीबन पैसे इकट्ठे कर लिए थे। अभी तक किडनैपर का फ़ोन नहीं आया था। बस सुबह एक मैसेज आया था कि वो पैसे लेकर घर से तभी निकले जब इससे कहा जाए। एक एक मिनट इसके लिए अहम था। उसकी नज़रें कभी किडनैपर के भेजे मोबाइल पर तो कभी घड़ी पर जाकर रुक जाती। इस तरह बढ़ता चला जा रहा था और इंतज़ार बेख्तिताम था। इस तरह पर ऐसे बेख्तिताम इंतज़ार की हालत मौत से भी बदतर होती है। एक एक सांस गिनते बिल आखिर 6 बज गए, मगर फ़ोन हरकत में ना आया। मजबूरन शहनाज ने इनके दिए हुए मोबाइल पर इस नंबर को डायल किया जहाँ से किडनैपर की कॉल आती थी, मगर इनका नंबर बंद था। शहनाज की हालत बिगड़ने लगी। इसके जहन में खदशात और दिल में वसवसों की बौछार होने लगी। शहनाज इन मुबम खदशात और वसवसों से परेशान होकर घर से निकल पड़ी। इसके कदम खुद ब खुद इसके रेलवे कॉलोनी वाले साबिका मकान की तरफ बढ़ने लगे। वो अपने साथ किडनैपर का फ़ोन और पैसे लेकर चुपके से यहाँ आई थी। किडनैपर के कहने के मुताबिक वो चुपके से मकान के अंदर दाखिल हुई। इस वक्त वो बेहद चौकन्नी थी। सबसे पहले उसने अपने 3 कमरों पर मुश्तमिल मकान का चप्पा चप्पा छान मारा। पूरी तरह मुतमईन होने के बाद वो अपने खाली मकान की इस खिड़की की तरफ आन खड़ी हुई, जहां से रेलवे स्टेशन का मंजर साफ नजर आता था। सफ़र शुरू करने वाले मुसाफिरों के उजले उजले चेहरे और सफ़र ख़त्म कर चुके मुसाफिरों के थके थके अंदाज। बचपन में मौसमी घंटों इस खिड़की के पास बैठकर मुख्तलिफ मंजिलों के मुसाफिरों को ले आती और ले जाती ट्रेनों को देखती रहती। अब भी एक ट्रेन फर्राटे मारती सीटी बजाती नई मंजिल की तलाश में रवां हुई थी। बेगाने मुसाफिरों की रवा रेलगाड़ी ने शहनाज की यादों के कूजे खोल दिए। उसने अपने आप को मौसमी के साथ बेवजह ट्रेन में सफ़र करते देखा। अक्सर संडे के दिन वो यूं ही जिद करके ममा को अपने साथ ट्रेन का सफ़र करने पर मजबूर कर देती। इसे ट्रेन में बैठना, बाहर भागते हुए मनाजिर देखना, खजूर और भुने हुए चने खाना बहुत पसंद था। फिर एक आध स्टेशन गुजरने के बाद वो दोनों ट्रेन से उतर जाती और अगली ट्रेन पकड़कर अपने घर लौट आती। शहनाज की आंखें कई दिनों की यादों में भिगो दी। शहनाज ने अपनी आंखें बेदर्दी से रगड़ी और खाली पड़े घर को गौर से देखने लगी। इस घर के हर कोने से मौसमी और उसके बच्चों की यादें मुंसलिक थीं। साजिद, शहजाद, रेहान तीनों बड़े होने की वजह से अक्सर घर से बाहर रहते, मगर इरफान और मौसमी हमेशा उसके साथ इस घर में रहते थे।
मौसमी और इरफान देखने में एक दूसरे से बेहद मुख्तलिफ थे, मगर इसके बावजूद इन दोनों की अच्छी बनती थी। साजिद के अलावा शहनाज के बाकी तीनों बेटे पक्के रंग के थे। शहजाद और रेहान अपने पक्के रंग के बावजूद बेहद अट्रैक्टिव थे, मगर इरफान थोड़ा मुख्तलिफ था। इसका जिस्म बेहद गोल, भरे भरे नकूश और रंगत इंतहाई से हाथ थी। फिर ऊपर से मौसमी जैसी खूबसूरत बहन, वो खामखा लोगों की नज़रों में खटकता और इस सवाल से बेहद चिढ़ता कि तुम मौसमी के भाई नहीं हो सकते। शहनाज खाली घर में चलते चलते किचन में आकर रुक गई। उसने आंखें बंद करके किचन में माजी के पोर्च से निकल कर गूंजती आवाज़ों को सुना। क्या हुआ, क्यों उदास बैठे हो? मैं मोटा हूँ मौसमी, इरफान ने दिल में पैदा होते हुए दर्द को अफशा करते हुए कहा। उसकी आंखें नम थीं। शहनाज का किचन में सब्जियां काटता हाथ रुक गया था। मैं मोटा हूँ मौसमी, इरफान की आवाज़ में अब दिल का दर्द साफ आया था। शहनाज का दिल दर्द उगलने लगा, मगर मौसमी ने हौसले से अपने भाई के दिल को खटकते सवालों को सुना और जवाब दिया। इरफान, तुम मोटे ही अच्छे लगते हो, कोई तुम्हारे जैसा यहाँ नहीं है। तुम्हें तो शुक्र करना चाहिए अल्लाह पाक का, उसने तुम्हें सब कुछ एक्स्ट्रा दिया है। ये देखो, मौसमी ने अपने हाथ और इरफान के हाथ को एक साथ मिलाकर कहा। इरफान ने चंद मिनट पहले अपने एक एक अंग को देखकर गमज़दा हो रहा था कि मेरा पेट भी बहुत बड़ा है, मेरे हाथ पांव बेहद वजनी है, चेहरा भी बहुत बड़ा है और सर तो बेहद बड़ा है। अब यकदम मौसमी की बात को समझकर अपने एक एक अंग को देखकर खुश होने लगा। हाँ मौसमी, तुम सच कहती हो, कोई मेरे जैसा नहीं, मुझे तो सब एक्स्ट्रा मिला है। ये देखो मेरे हाथ कितने ताकतवर हैं और ये मेरा पेट एक्स्ट्रा लार्ज है। वो बेहद खुश था और खुशी के मारे उछलने लगा, जैसे इसे लॉलीपॉप खरीदने पर बड़ी वाली चॉकलेट एक्स्ट्रा मिली हो। मौसमी भी इसकी खुशी में इसका साथ देने लगी। मौसमी ने ना सिर्फ इरफान की उलझन दूर की थी, बल्कि शहनाज को भी इस हौसले से काफ़ी हद तक मुतमईन कर दिया था। इस याद के याद आने से वो नम आंखों से मुस्कुरा दी थी, मगर अगले ही पल इसका गला नमकीन आंसुओं को तर्शपन महसूस करने लगा। किडनैपर का भेजा हुआ मोबाइल अभी तक हरकत में ना आया था और उनका नंबर भी बंद था। शहनाज की मायूसी की कोई इंतहा न थी। कहाँ हो तुम मौसमी, कहाँ हो तुम? वो नढाल होकर धूल ज़दा फर्श पर बैठ गई। निकाह के वक्त वो इस कदर उदास क्यों थी? क्या वजह हो सकती थी? इंस्पेक्टर मुगीर के लिए हर पॉइंट पर सोचना लाजमी था। ये केस इसके लिए बहुत ज़्यादा अहम था। इसके अलावा भी मौसमी के मुतालिक जानकर वो ये जान चुका था कि वो अच्छे दिल की लड़की है। अच्छे लोगों के साथ बुरा होना इसे बुरा लगता था। जब इन लोगों के साथ कुछ गलत होता है, जो ख्वाब में भी किसी के मुतालिक बुरा सोच नहीं सकते, वो अपने बुरे वक्त का सामना किस अजियत से गुजर कर करते हैं, ये वही जानते हैं। इसे कभी भी किसी भी तरह इस लड़की को ढूंढ निकालना था। वो दिन रात एक कर रहा था, हर एक नुक्ते को सोच रहा था। अब तक तो इस केस के मुख्तलिफ पॉइंट्स को जब वो जोड़ता था तो यही लगता था कि मौसमी अपनी मर्जी से कहीं गई होगी। शादी के भरे घर में किसी को भी इसके आने और जाने की कोई खबर ना थी। ऐन निकाह के वक्त उसकी उदासी पे शहनाज ने किडनैपर के कांटेक्ट के मुतालिक भी कुछ नहीं बताया था। सारे नुक्ते मौसमी के खिलाफ थे। इसके अलावा भी शहर भर में ऐसी वारदातों की तादाद में इजाफा होता जा रहा था जहां लड़कियां अपनी मर्जी से निकाह से बचने के लिए फरार इख्तियार करती हैं, मगर मुगीर का दिल तमाम नुकात के इशारों की मुखालिफ सिमत में अपनी सोचों को मरकूज किए हुए थे। ज़रूर कुछ हुआ था, कोई मजबूरी थी जिसकी वजह से वो सबसे दूर थी। मगर क्या वाकई निकाह से पहले इसे एहसास हुआ था कि वो गलत कर रही है, या कुछ और वजह थी? वो अपनी सोच में गलता था कि नवाज और नवीद एक बार फिर हकमल को उठा लाए थे। सर, इससे पूछो निकाह से पहले लड़की इतनी उदास क्यों थी? नवीद ने इसे पेश करते हुए कहा। अब इसमें पूछने वाली क्या बात है, हर लड़की उदास होती है, हकमल ने फौरन जवाब दिया। हर लड़की उदास होती है, इंस्पेक्टर मुगीर ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। हाँ बिल्कुल, हकमल अपनी बात पर कायम था। निकाह था या रुखसती जो वो इस कदर उदास थी? मुगीर अब की बार जोर से चिल्लाया था। हकमल सहम गया। सच सच बताओ,
وہ فون پر بات کرنے کے بعد اداس ہوئی تھی اور موسمی کے کال ریکارڈ اور شادی کی ویڈیو کے ٹائم کے مطابق وہ کال تمہاری تھی۔ اوہو، اچھا، یاد آیا۔ ہاں، وہ اداس ہو گئی تھی اور مجھ سے ناراض بھی ہوئی تھی۔ کیوں؟ مغیر نے بھویں اچکا کر پوچھا۔ وہ میں رخصتی کی رسم جلد از جلد نپٹانا چاہتا تھا، اگلے دن کی بجائے نکاح کے دن ہی رخصتی کرنا چاہتا تھا۔ کیوں؟ مغیر نے پھر بھویں اچکائیں۔ اٹ از مائی پرسنل پرابلم۔ اس سب سے موسمی کے غائب ہونے کا کیا تعلق ہے؟ عادت سے مجبور میں نے اردو انگریزی کی ملاوٹ کے ساتھ اشتعال انگیز انداز میں کہا۔ انسپکٹر مغیر کو اس کے انداز اور اردو انگریزی کی ملاوٹ پر پھر غصہ آنے لگا، مگر اس بار اس نے حکمل پر اپنا غصہ نکالنے کی بجائے کرسی پر غصہ نکالا، کیونکہ اوپر سے آرڈر تھا، نو ٹارچر، جسٹ انویسٹیگیشن۔ ویسے ایک بات کہوں؟ کہو، مگر ایک بات یاد رکھنا، جھوٹ مت بولنا، کیونکہ جھوٹ مجھے ہضم نہیں ہوتا اور آدھا سچ مجھ سے نکلتا ہی نہیں۔ مغیر کا انداز ایک دم الگ تھا۔ نوید کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ وہ موسمی کا بھائی ہے نا، ساجد، جو لندن میں ہے، وہ اپنی ماں کو پسند نہیں کرتا۔ تو مغیر نے پھر بھویں اچکائی، اور موسمی کی ماں کی جان تو موسمی میں ہی بستی ہے، شاید ماں کو نقصان پہنچانے کے لیے موسمی کو۔ اکمل کچھ مزید کہتے کہتے چپ ہو گیا۔ اس نے خود پر سے شک کی سوئی کی مسلسل تھرتھراہٹ اور رخ کو کسی اور کی جانب کر دیا۔ انسپکٹر مغیر نے موسمی کے موبائل سے اس کے بڑے بھائی ساجد کا نمبر ڈائل کیا۔ موسمی کا نمبر اپنے موبائل سکرین پر پا کر اسے بے انتہا خوشی ہوئی۔ موسمی بیٹا، کہاں ہو تم؟ اس کے انداز میں عجیب سی فکر اور خوشی تھی۔ مغیر ہیلو کہنے کے بجائے خاموش رہا۔ موسمی بیٹا بات کرو۔ ساجد کی آواز میں اس کی فکر مندی صاف ظاہر تھی۔ اب مغیر نے ہیلو کہا اور اپنا تعارف کروایا۔ ساجد انسپکٹر مغیر تعارف سن کر یک دم مایوس ہو گیا۔ موسمی کی کال دے کر اسے بے حد خوشی ہوئی تھی، مگر انسپکٹر مغیر نے اس کی خوشی پر آنکھ پر پانی اچھال دیا۔ آپ کو موسمی کے ساتھ کیا تعلق تھا؟ تعلق تو انہیں موسمی کے نمبر سے ان کے پاس کال کرتے ہی پتہ چل گیا تھا۔ ساجد کی آواز میں موسمی کے نمبر سے کال اٹینڈ کرتے عجیب سی خوشی اور اضطراب بھی تھی، جو اس بات کا ثبوت تھی کہ اکمل سفید جھوٹ بول گیا ہے۔ موسمی میری اکلوتی بہن ہے، وہ میرے لیے میری اولاد کی طرح ہے۔ ان کی ہاتھوں میں پالا پونسا ہے اسے، اتنی محبت ہی تو اس کی شادی میں کیوں نہیں آئے؟ میں دل کا مریض ہوں، ڈاکٹر نے سفر کرنے کی اجازت نہیں دی تھی، مگر میں پھر بھی آنا چاہتا تھا، مگر موسمی نے یہ کہہ کر روک دیا کہ وہ شادی کے بعد جلد ہی میرے پاس آ جائے گی۔ اور آپ کی فیملی؟ بیوی تو رہی نہیں، لاسٹ ایئر ان کی ڈیتھ ہو گئی اور دونوں بچوں کے ایگزامز تھے۔ آپ کو کسی پر شک؟ پتہ نہیں، کچھ کہہ نہیں سکتا، اتنے عرصے سے یہاں ہوں، اب تو وہاں کے لوگوں کے نام بھی ذہن سے مٹنے لگے ہیں۔ ہاں، مگر اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ کسی نے مما کی دشمنی موسمی سے نکالی ہے۔ آپ ایسا اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتے ہیں؟ مما اور ان کی سیاست، کئی بار کہاں ان سے یہاں چلی آئیں، مگر انہیں تو بہتری کا شوق ہے، وہ سب کچھ بہتر کرنا چاہتی تھیں، اور اب دیکھو کتنا بدتر ہو گیا۔ ہماری موسمی، ان کا لہجہ تلخ اور آواز رندھنے لگی تھی۔ اوکے مسٹر ساجد، پھر ضرورت پڑی تو بات ہوگی آپ سے۔ جب تک وہ بات کرتے رہے، نوید اور نواز نے حکمل کو جانے نہ دیا۔ اب حکمل اسے دیکھنے لگا۔ مغیر نے ڈکار دی۔ دیکھا تمہارا جھوٹ ہضم نہیں ہوا؟ نہیں سر، نہیں، وہ موسمی کے تینوں بھائی میرے رابطے میں رہتے ہیں، مگر ساجد نے کبھی کوئی رابطہ نہیں کیا۔ جب بھی ان کا ذکر ہوا، ساتھ میں کسی فساد کھڑے ہونے کی بھی خبر ملی۔ لندن میں اچھی گزر بسر ہے ان کی، مگر پھر بھی یہاں کسی زمین پر شہناز آنٹی کے ساتھ جھگڑا چل رہا ہے۔ اچھا ہوا آپ نے ساجد سے بات کر لی، میری بھی تسلی ہو گئی۔ تیری تسلی کے لیے ہم یہاں بیٹھے ہیں، مغیر نے روبدار آواز میں کہا۔ حکمل سہم گیا اور نواز نوید کو یہ کہنے سے روک نہ پایا کہ سر جی آپ تو کمال کرنے لگے ہو۔ کمال تو قسمت بھی کر رہی ہے، مغیر نے اس ڈرے سہمے حکمل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ کہاں وہ فراغ دل لڑکی، کہاں یہ ڈرپوک حکمل۔ ویسے دیکھا جائے تو اسی لیے یہ تو کہتے ہیں جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے۔ واہ سر جی، آپ تو کمال ہی کر رہے ہو آج کل، نواز نے خوش ہو کر کہا۔ کافی دیر ریلوے کالونی والے مکان میں انتظار کرنے کے بعد وہ واپس چلی آئی۔ جتنی اداس وہ تھی اتنا ہی موسم۔
سخت سردی، تیز ہوائیں، اندھیری رات، دھند زدہ آسمان، تارے کہیں گم۔ اس پر لائٹ کی آنکھ مچولی، اس کا دل کر رہا تھا وہ اس سب سے کہیں بھاگ جائے۔ تنہائی ایسی تھی کہ گھٹن محسوس ہونے لگی تھی۔ عرفان بھی پولیس سے اجازت طلب کر کے اپنی تعلیم میں پیدا ہونے والے خلل کو پر کرنے چلا گیا تھا۔ موسمی نہیں تھی، کوئی نہیں تھا۔ اسے اپنے مرحوم شوہر کی کمی شدت سے محسوس ہونے لگی۔ یہ گھر، یہ رشتے، یہ تعلق سب انہی سے تو تھے۔ اپنا سب کچھ چھوڑ کر وہ یہاں ان کے لیے آئی تھیں۔ کتنی امیدوں اور آسوں سے ان دونوں نے اپنی زندگی کی شروعات کی تھی۔ ترقی، کامیابی، بچے، اور وہ دونوں، مگر اب ترقی، کامیابی، بچے تو تھے مگر وہ دونوں یہاں نہیں تھے، صرف شہناز تھی۔ قدرت کے فیصلے پر اعتراض تو نہ تھا، اسے ہمیشہ اللہ کا فیصلہ منظور تھا۔ سلیم کے جانے کے بعد آج تک اس نے کبھی شکوہ نہیں کیا تھا۔ اس نے شکوہ تو تب بھی نہیں کیا تھا جب اسے اس کے بیٹے ایک کے بعد ایک اسے چھوڑ کر غیر ملک چلے گئے تھے، کیونکہ موسمی اس کے پاس تھی۔ اس کے ہونے کی وجہ سے کبھی کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ سارا دن اوٹ پٹانگ حرکتیں، موج مستی اور خدمت خلق، بس یہی اس کی زندگی تھی۔ زندگی کے ہر دن کو زندہ دلی سے جینا اس کا مشغلہ تھا۔ وہ کل کے لیے خواب نہ سجاتی، بس آج کی تعبیر میں رہتی۔ اس کی کوئی آس نہ تھی، نہ کوئی خواہش۔ گریجویشن کرنے کے باوجود اس کے دل میں کسی اعلیٰ مقام کو حاصل کرنے کی تمنا نہ تھی۔ ورنہ آج کل تو گریجویشن کرنے والے اپنی اعلیٰ تعلیم کا مظاہرہ کرنے کی بجائے مختلف ذہنی امراض میں مبتلا ملتے ہیں۔ کسی کی نوکری نہیں، اگر نوکری ہے تو اس کے معیار کی نہیں، اگر معیاری نوکری ہے تو پیسے کم، اور اگر نوکری معیاری ہے اور پیسے بھی ٹھیک ٹھاک ہیں تو کام بہت زیادہ۔ آج کل تو بندہ گریجویشن کر کے خود ہی پھنس جاتا ہے۔ اگر کوئی چھوٹا موٹا کام کرتا ہے تو لوگ سامنے ہی سامنے کہہ جاتے ہیں، جب یہی سب کرنا تھا تو پڑھا کیوں؟ مگر موسمی ایسی نہ تھی۔ چھوٹے بڑے، معیاری، غیر معیاری، ہر طرز کے کام کرتی۔ اس نے گھر کے پاس والی پرائمری اسکول میں 5,000 کی تنخواہ پر شاندار اور یادگار جاب کی تھی۔ جب اسے مہینے کے آخر میں تنخواہ ملتی تو وہ بہت خوش ہوتی۔ اپنی تنخواہ سے وہ بہتوں کے لیے چھوٹی چھوٹی خوشیاں خریدتی۔ وہ اپنے گھر کے ملازموں کے لیے بھی کچھ نہ کچھ خریدتی، جبکہ وہ اس کے گھر میں کام کر کے اس سے زیادہ کماتے تھے۔ شہناز کا دل بیٹی کی یادوں میں کھویا تھا۔ بے ساختہ اس کے لبوں پر پہلی بار شکوہ آنے لگا، مگر موسمی کی یاد نے اسے اس ناشکری سے بھی بچا لیا۔ وسوسوں کی جگہ ہمیں اپنے دل کو امیدوں سے بھر دینا چاہیے۔ مما، شکوے، نا امیدی اور بے یقینی کی شہی ہوا کرتے ہیں۔ جس طرح آئینے میں ہماری شہی الٹی ہوتی ہے، اسی طرح یہ شکوے ہمارے دل میں الٹے سیدھے وسوسوں کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ ہمیں وسوسوں کی جگہ اپنے دل کو امیدوں سے بھر دینا چاہیے۔ اچھی امیدیں ہی سچے حوصلوں کو جنم دیتی ہیں۔ ہر مشکل کا سامنا حوصلوں سے کرنا چاہیے۔ دل کے وسوسوں سے مجبور ہو کر شکوہ کرنا بیکار ہے۔ شہناز کے لب شکوہ بھول کر موسمی کی بات یاد کر کے ہلکا سا مسکرانے لگے۔ ماضی میں ہمارے لبوں پر پھیلنے والی مسکراہٹ محظوظ شدہ بیش قیمتی اشیاء کی طرح ہوتی ہے۔ جب ہم اپنے قیمتی سامان کو صحیح سلامت دیکھتے ہیں تب ہمارے اندر سکون پھیلتا ہے۔ اس طرح ماضی کی چند یادیں اپنے اندر بیش قیمتی مسکراہٹیں سموئے رکھتی ہیں۔ ہم جب ان یادوں کے دور سے گزرتے ہیں ہمارے لب درد میں بھی مسکرا لیتے ہیں۔ کاش ہم اپنے آج میں ہر حال میں مسکراتے رہیں تو شاید کبھی ہمارے لبوں پر شکوہ نہ ہو، کیونکہ آج کو کچھ بھی ہو بننا کل تو ہے نا۔ آج مختلف جگہوں پر ریڈ مارنی تھی۔ مجرموں کو پکڑتے پکڑتے وہ تھک ہار کر پولیس اسٹیشن میں آ کر اپنی مخصوص نشست پر بیٹھا۔ ابھی کئی کیسز کی چارج شیٹ بھی بنانی تھی۔ صبح میں ڈیوٹی سے چھٹی لے لوں گا، مغین نے تھکاوٹ بھرے انداز میں خود کلامی کی۔ ہاں سر جی، آپ نے بہت عرصے سے چھٹی نہیں لی، نواز نے ان کی خود کلامی کا جواب فوراً دیا۔ کل میں بھی چھٹی کر لوں سر جی؟ نواز نے موقع پا کر اپنے فائدے کی بات پوچھی۔ کیوں؟ مغیر کی بھویں اوپر چڑھ گئیں۔ وہ سر جی، نواز سادگی سے بہانہ ڈھونڈنے لگا۔ وہ کون مرا ہے؟ ہاں یاد آیا، تمہاری بیوی کا چچا۔ مغیر نے اس کی مشکل آسان کر دی، مگر سادہ لوح نواز سمجھ نہ پایا۔ کل چھٹی کر ہی لینا، جتنا میں تھکا ہوں تم بھی تھک گئے ہوگے، میں لکھ دوں گا تمہاری بیوی کے چچا کے انتقال کے متعلق۔ نواز اب سمجھ گیا مگر پریشانی سے بولا، مگر سر جی میری تو بیوی نہیں ہے۔ ارے نواز،
سرکار تو تم سے مطلب ہے، تمہاری نجی زندگی سے نہیں۔ کسی کو کیا پتا تم نے کتنے چھکے چھکے مارے ہیں۔ میں تو لکھ دوں گا تمہاری دوسری بلکہ تیسری بیوی کے چچا کا انتقال ہو گیا ہے۔ مغیر کا انداز کچھ ایسا تھا کہ دونوں بیک وقت ہنس پڑے۔ شہناز کے دل کا سکون موسمی کے غائب ہونے سے غائب تھا۔ وہ کام دھام چھوڑ کر کڈنیپر کے موبائل پر نظریں جمائے بیٹھی تھی۔ اسے اس خوف سے نیند بھی نہ آتی کہ کہیں کڈنیپر کال کریں اور وہ سوتی رہے۔ یہاں پر یہ پارٹ اختتام کو پہنچا۔ مزید پارٹ سننے کے لیے اردو ناول زیور پرائڈ کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔